किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं, खुशी के रोज आओ चांद तारे बांट लेते हैं, किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं। मेरे कांधे पे सर रखो खसारे बांट लेते हैं, किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं। सब कह दो सहारे बांट लेते हैं, किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं, खुशी के रोज आओ चांद तारे बांट, किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं, खुशी के रोज आओ चांद तारे बांट लेते हैं, किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं। मेरे कांधे पे सर रखो खसारे बांट लेते हैं, किसी बेआसरा से हम सहारे बांट लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्लाह ताला आप सबको ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज फिर उस बाजी के पास मौजूद हैं जिनके दो बच्चे माजूर हैं, जहनी तौर पे भी माजूर हैं, जिस्मानी तौर पे भी माजूर हैं। माशाल्लाह ये बड़ा सारा है और देखिए व्हील चेयर को देख के बहुत ज़्यादा खुश हो रहा है, एक्साइटेड हो गया है देख के व्हील चेयर को। तो ये मतलब बड़ा सारा है, बाजी के लिए मुश्किल होती थी इसे उठाने में बिठाने में लेके जाने में, तो इसलिए इनके लिए व्हील चेयर लेकर आए हैं। और बच्चे दो माजूर हैं, ये देखिए एक पीछे बेटी बैठी है और एक ये बेटा है। अल्लाह ताला इनके लिए आसानियाँ पैदा करे, अल्लाह ताला इनकी मुश्किल आसान करे। जब इनको मैं आके देखती हूँ तो मेरा दिल ऐसे परेशान हो जाता है, ऐसे जैसे कहते हैं कि दिल बुझ सा जाता है, कोई समझ नहीं आती कि इनके बारे में क्या बात की जाए और इनसे क्या सवाल किया जाए, क्योंकि सब कुछ आंखों के सामने नज़र आ रहा है कि एक इंसान के लिए कितना मुश्किल है इस तरह के बच्चों को संभालना। एक जिस्मानी मज़ूर है, फिर ज़हनी तौर पे भी मज़ूर है। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम सलाम। भाई तेरी तबीयत कितना, तबीयत ठीक है तेरी? हाँ ठीक है, ठीक है। अच्छा बच्चे तुम तंग तो नहीं कर रहे? बस तंग क्या करे सर, तंग तो फिर माँ होंगी है। हाँ। जलील थी दी है, बधावन को पिलावन खमावन सामने है तो सड़े, सामने है तो सड़े। हाँ, ते हो मतलब खाना वाला तुसी खुद ही खवांदे? हाँ आप खवांदे हर चीज़, हर कम सारा। हाँ आप
ہر چیز آپ کھوائیں دی چاول میں دادیاں والا میں نال زیادہ اس والا اچھا مطلب میں کھویں دیاں کھانا پینا جیرا ہوے والا اکھیں دے آ تو سڑیں دے آ ماں کچھ کٹیں دی کاور غصہ کریں دی اس والا ہی کو نکی بیٹی کو لا کھویں دی آپ ہی کو بل میں کھویں دیاں تے بس والا منگدا کچھ کونی نہ الیں دے نہ ابا نہ اماں دس دے نے کہ بھوک لگی ہوئی ہے نہ نہ ای نہیں آکھدے جو بھوک لگی ہے نہیں آکھدے بس چپ دے چپ اپنے ہی اچ رہاں دے بس بھوکے بیٹھے ہیں تو چپ ہے جو رجے بیٹھے ہیں تو چپ ہے اچھا ہاں خود نہیں کچھ کرتے کچھ نہیں آکھدے منگدے بھی کچھ نہیں بھی کیا کریے بس اللہ میاں دے کام ہے اللہ میاں جو کرے ہوں پیچھے نبھاونی تا ہے کون سٹیں دے نکے بچے کو ماد آئے دل کے سٹے ذلیلی ہے ساٹی نہیں سکتی بس کیا کروں ماں ہماری کہہ رہی ہے کہ جیسے ذلالت تو ہے ہمارے لیے کیونکہ چھوٹی بچی ہیں یہ نہ یہ بتاتی ہیں کہ ہمیں بھوک لگی ہے نہ یہ بتاتی ہیں ہمیں کچھ چاہیے نہ کوئی چیز کا نہیں بتاتے ہمیں خود ہی ان کو دیکھ کے ٹائم کھلانا پڑتا ہے خود ہی ان کو واش روم وغیرہ لے کے جانا پڑتا ہے کسی چیز کا بتاتے نہیں ہیں بالکل بھی تو کہتی میں دادی ہوں تو میں مطلب یہ ہے کہ مجھ سے میں کھانا کھلاتی ہوں شوق سے کھاتی ہوں ماں کو کبھی غصہ آ جاتا ہے ظاہر ہے سارا دن ایک بچے کو سنبھالنا ایسے معذور بچوں کو جو صرف ایک تنگ کرتے ہیں اور کچھ بتاتے نہیں ہیں زبان سے کہ ہمیں یہ چاہیے تو کسی وقت غصہ آ جاتا ہے تو کہتی پھر میں کھلا دیتی ہوں کھانا اور میں ان کے مطلب تھوڑی بہت سارا دن یہ ساتھ ہوتی ہیں ہیلپ کرواتی ہیں ساتھ اللہ تعالیٰ ان کو اجر دے اور اللہ تعالیٰ اس باجی کو اجر دے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جنت میں انشاءاللہ بہت اعلیٰ مقام رکھا ہوگا کیونکہ دنیا میں ان کو اتنی جو ہے اذیت جسے کہتے ہیں اذیت کا سامنا ہے کیونکہ اس طرح کے بچوں کو سنبھالنا بہت بڑی اذیت ہے اللہ تعالیٰ ان کو صبر دے اور اللہ تعالیٰ ان کو دنیا میں اور آخرت میں بھلائیاں دے یہ دیکھیں راشن بھی ہے ان کے لیے لے کر آئے ہیں راشن ہے راشن کے ساتھ آٹا بھی ہے راشن بھی ہے اور ویل چیئر ہے ان کے لیے اللہ تعالیٰ جنہوں نے بھیجی ہے سسٹر سعدیہ شاہین ہیں اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے اور اللہ تعالیٰ ان کی جو ہے ان کی زندگی میں ان کے رزق میں ان کے کاروبار میں برکت دے اور اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں دے ابا جی ساڈی نا بھن دا نام سعدیہ شاہین آ انہیں ساڈے واسطے بھیجا وا تو واسطے دعا کریو ہاں ماں دعا نہ کرے سن لے گئے تو ساری شاباش ہے اساں بھی اتنی ذمہ دار کہانی بس جیڑی روزی پانی اللہ تعالیٰ دتی ہے وہ کھمدے پیوں نے کو کھویندے پیوں بس بیا کیا کروں بس اودے واسطے دعا کرے اللہ تعالیٰ اونوں اجر دے جلدی بھیجی اللہ کرا تو اجر دے وے اللہ پاک صحیح سلامت چلو اسی بچے کو پلے سوں کھوے سوں پلے سوں تہاڈے واسطے کوئی آسانی ہو جو گی ہاں آسانی ہے تہاڈے تے آسان ہے انہاں جڑے نہیں مطلب تہاڈے واسطے آسانی ہو جو گی نا ویل چیئر ہاں ویل چیئر نال اون والی ہے چلو ترے سوں پھرے سوں خوش تھی سے بچہ ہاں ہن وی دیکھو کتنا خوش بیٹھا سی اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے باجی سے میں نے دو تین بات کرنے کی کوشش کی لیکن ان کے جیسے کہتے ہیں کہ انسان بالکل مایوس ہوتا ہے زندگی سے ان سے بات ہی نہیں کی جا رہی ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا جواب دوں کہتے ہیں میں کیا بتاؤں آپ لوگوں کے سامنے سارا کچھ ہے میں کیا کہوں اسے کہ کیا ہے اسے جیسا بھی ہے تنگ کرتا ہے جو بھی ہے اب سنبھالنا تو ہے اللہ تعالیٰ نے ایک آزمائش ڈالی ہے تو اسے پورا کرنا ہے اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے باجی آپ کے لیے راشن ہے ویل چیئر لے آئے ہیں راشن لے آئے ہیں انشاءاللہ آپ کا مہینہ اچھا گزر جائے گا اور اس کے بعد 10,000 روپے آپ کے لیے تو اس کے علاوہ آپ کو کچھ اور چاہیے کچھ اور ہے اگر مطلب یہ کہ اس کے علاوہ مجھے اس چیز کی ضرورت ہے یا مجھے یہ مہینے وچ بس مصروف ہے بیا کام نہیں کر سکدی نہ بھی مزدوری کیڑی کروں اے باجی نہ تو ہم آپ کی جو ہے یہ مصیبت کم کر سکتے ہیں نہ یہ ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے اوپر لے لیتے ہیں یہ تو نہیں ہم کر سکتے ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے کچھ آسانی پیدا کر دے اور ہم سے جتنا ہو سکتا ہے ہم کرتے ہیں اگر اس کے علاوہ آپ کو اور کچھ چاہیے تو بتا دے بس بس کیا مانگ کہتی ہے کہ مطلب کبھی کسی کے کبھی جو ہے انہوں نے کبھی ہاتھ نہیں پھیلایا کسی کے آگے کبھی کسی سے درخواست نہیں کی کبھی اپنے بچوں کا رونا نہیں رویا کہ یہ مجھے ایسے کرتے ہیں اس لیے خاموش بیٹھی ہیں دادی میں بتا رہی ہیں کہ یہ آج تک ہم نے کبھی کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا نہ ہی آج تک کسی کو بتایا کہ ہمارے بچے معذور ہیں ہمارے لیے کچھ ہیلپ کی جائے کچھ نہیں کہا تو ابھی بھی میں پوچھ رہی ہوں کہ اس کے علاوہ آپ کو اور کچھ چاہیے تو کہتی ہیں کیا بتاؤں بس اللہ کا شکر ہے اب وہ بالکل مایوس ہے اللہ تعالیٰ ان کو زندگی دے صحت دے تندرستی دے کہ اپنے بچوں کو سنبھال سکے اللہ تعالیٰ بچوں کو صحت تندرستی دے اور ان کو ان کی مزید
اللہ تعالیٰ ان کو مزید جو ہے ان کی پریشانیاں دور کرے. ہاں بھائی تسی نا نماز پڑھیا کرو, اللہ کو دعا کریا کرو, ان شاء اللہ تعالیٰ ویسے بہتری ہوگی. نماز پڑھ کے وہ نا وہاں سے دعا کری جو تھوڑی مدد کر رہے ہیں, دعا کر رہے سب. یہاں آ کے انسان کے الفاظ ختم ہو جاتے ہیں, مسجد کے بھی الفاظ جیسے ختم ہو گئے. پہلے بھی میں جب آئی تھی میں نے بات کرنے کی کوشش کی تھی لیکن یہ بات نہیں کر رہی تھی اس وجہ سے کیونکہ یہ مایوس ہو گئی ہیں بالکل زندگی سے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانی. جو سسٹر سادے شاہین ہیں ان کی طرف سے ہے, یہ ویل چیئر ان کی طرف سے ہے, اور باقی جو ہے ہمارا معروف ہے تبریز ویلفیئر ٹرسٹ ہے ان کی طرف سے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے اور اللہ تعالیٰ ان کی مشکلات آسان کرے. آج کے لیے اتنا ہی, ان شاء اللہ دوبارہ نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھے گا, دعاؤں میں یاد رکھے گا. اللہ حافظ.